آپ سننے جا رہے ہیں رزاقی نیٹورک کی اسلامک آواز. پلیز لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اینڈ کمنٹ کریں. جو عشق نبی کے جلووں کو سینوں میں بسایا کرتے ہیں, جو عشق نبی کے جلووں کو سینوں میں بسایا کرتے ہیں, جو عشق نبی کے جلووں کو سینوں میں بسایا کرتے ہیں, اللہ کی رحمت کے بادل ان لوگوں پہ سایہ کرتے اللہ کی رحمت کے بادل ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں, جو عشق نبی کے جلووں کو جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے ہیں, جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے ہیں, تو جنت کی سند دینے کے لیے روزے پہ بلایا کرتے ہیں, جنت کی سند دینے کے لیے روزے پہ بلایا کرتے ہیں, جو عشق نبی کے جلووں کو سینوں میں بسایا کرتے ہیں. اے دولت عرفان کے اس در پہ چلو جس در پہ صدا, اے دولت عرفان کے منگ تو اس در پہ چلو جس در پہ صدا, دن رات خزانے رحمت کے سرکار لوٹایا کرتے ہیں, دن رات خزانے رحمت کے سرکار لٹایا کرتے ہیں, مخلوق کی بگڑی بنتی ہے خالق کو بھی پیارا جاتا ہے, مخلوق کی بگڑی بنتی ہے خالق کو بھی پیارا جاتا ہے, جب بہرے دعا جب بہرے دعا محبوب خدا ہاتھوں کو اٹھایا کرتے ہیں, جب بہرے دعا محبوب خدا ہاتھوں کو اٹھایا کرتے ہیں, گر تابِ بلا میں پھنس کے کوئی تیبہ کی طرف جب تکتا ہے, گر تابِ بلا میں پھنس کے کوئی تیبہ کی طرف جب تکتا ہے, سلطان مدینہ خود اس کی کشتی کو ترایا کرتے ہیں, سلطان مدینہ خود آ کر کشتی کو ترایا کرتے ہیں, وہ نظرہ کی سختی ہو قبر کی مشکل منزل ہو, وہ نظرہ
سختی ہو اے دل، یا قبر کی مشکل منزل ہو وہ اپنے غلاموں کی اکثر، امداد کو آیا کرتے ہیں وہ اپنے غلاموں کی اکثر، امداد کو آیا کرتے ہیں۔ اے شغل ہمارا شام و سحر، اور ناز سکندر قسمت پر، شغل ہمارا شام و سحر، اور ناز سکندر قسمت پر، کہ محفل میں رسول اکرم کی ہم نعت سنایا کرتے ہیں، محفل میں رسول اکرم کی ہم نعت سنایا کرتے ہیں، جو عشق نبی کے جلووں کو سینوں میں بسایا کرتے ہیں، اللہ کی رحمت کے بادل ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں۔